دلائل بینک کے ملازمین بھی موجود تھے۔ صدر مولانا مشورت علی چودھری سمیت دیگر اسٹاف ممبران بھی موجود تھے۔ بینک آف اسلامک برانچ مینیجر ارشد بزنس ڈپارٹمنٹ سمیت اعظم نے پودے لگائے، کشمیر کو خوبصورت پودوں سے مزین کرنے اور ماحول کو خوبصورت بنانے کے لیے گورنمنٹ ہائی اسکول میں استعمال کرنے خوبصورت پھولدار پودے لگائے گئے۔ اس موقع پر صدر مولانا چودھری مشورت علی ذہیر اسلام لیاقت علی محمد مجید اعجاز احمد نے مہمانوں کو خوش آمدید کہا اور پودے لگانے میں بینک آف اسلامک برانچ کی مدد کی۔ اس موقع پر سینئر زراعت کے مدد چودھری محمد انور امتیاز نے محمد یعقوب نے مل کر پودے لگانے کے لیے ماحول جگہ کا انتخاب کرنے کے لیے گڑھے تیار کروائے اور ساتھیوں کے طور سے پودے لگائے۔ صدر مولانا مشورت علی نے بینک ملازمین کے طور پر شکریہ۔